शायकीन अमलियात के लिए, उनकी रूहानी पावर बढ़ाने के लिए जनाब लोहे हमजाद का उनके पास होना बहुत ज़रूरी है। हर कोई शख्स लोहे हमजाद नहीं तैयार कर सकता, लेकिन मैं ये सिक्के की पत्तरी है मेरे पास, इसके ऊपर मैं लोहे हमजाद आपको तैयार करके दूंगा और उसका मैं हदिया चार्ज करता हूँ। व्हाट्सएप नंबर पे आप मुझे रब्ता कर सकते हैं, मैं आपकी रहनुमाई भी करूँगा और आपको लोहे हमजाद तैयार करके भी दूँगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्रोफेसर डॉक्टर रूमी शाह बुखारी आपकी खिदमत में हाज़िर है आज एक नए अमल के साथ, और ये जो अमल है ये है परी का अमल, और इस परी का ताल्लुक़ सूरह कौसर से है। मैं यहाँ पर ये बात करना बहुत ज़रूरी समझता हूँ। बहुत सारे लोगों की शिकायत आती है, जी लो जी हमने इतनी पढ़ाई कर ली, इतने अरसे से पढ़ाई कर रहे हैं, सूरह कौसर हम बड़े अरसे से पढ़ रहे हैं लेकिन कोई चीज़ दिखाई नहीं दे रही। ख़ास करके सूरह कौसर से परियों का बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ है, क्योंकि जितने भी लोग अमलियात करने वाले हैं वो बज़रिया सूरह कौसर के परियां हाज़िर करना चाहते हैं और हाज़िर भी होती हैं। लेकिन उसमें क्या मसला है, आज वो मैं मसला अपने देखने वाले शायकीन अमलियात को ये बताना ज़रूरी समझूंगा कि एक चीज़ पे आपने मेहनत नहीं की, बिल्कुल आपने मेहनत नहीं की, किस तरह हाज़िरी होगी। आज मैं आपको तरीका बताता हूँ कि सूरह कौसर से किस तरह आप पहली नशिस्त में परी को हाज़िर कर लेंगे। तरीकाकार कुछ इस तरह से है, जैसा कि साबका वीडियो में सूरह कौसर की में मैं बता चुका हूँ कि सूरह कौसर के जो अदाद हैं, अदाद कमरी, वो 2754 हैं, 2754 अदाद हैं। अब लोग क्या करते हैं, हमने जब YouTube पे अमल बताया आपको तो आपने फौरी आपने आमिल नहीं है, सूरह कौसर के आमिल नहीं है, तो आप बैठ गए और जनाब जी नशिस्त में कोई परी नहीं आई, कोई चीज़ आपको दिखाई नहीं दी। आज मैं वो राज फाश करने वाला हूँ। राज असल जो है वो ये है कि आप सबसे पहले अगर सूरह कौसर के ज़रिए परी हाज़िर करना चाहते हैं, सूरह कौसर के ज़रिए अपना मकसद हल करना चाहते हैं फौरी, तो उसका तरीकाकार ये है कि आप पहले सूरह कौसर को अमल में लाएं। और सूरह कौसर को अमल में लाने का तरीका ये है कि आप उसका 1.25 लाख का विर्द निकालें, यानी कि सूरह कौसर की ज़कात निकालें। सूरह कौसर की ज़कात किस तरह निकलती है ये मैं आपको बताता हूँ। 1.25 लाख को आप 21 दिन पे तकसीम कर लें, जो हासिल होगा वो रोज़ाना की पढ़ाई इशा के बाद कर लें या दिन में 2 दफ़ा भी कर सकते हैं। एक तरीकाकार ये भी है कि आप रोज़ाना 2754 जो सा वो एक नशिस्त में पढ़ें, तन्हाई में पढ़ें, तो 1.25 लाख का इसको पूरा करें। जब वो 1.25 लाख पूरा हो जाए आप बच्चों में न्याज तकसीम कर दें, उसका ख़त्म शरीफ दिलवा दें, आप फिर सूरह कौसर के आमिल हैं। सही और जेन्युइन तरीका बता रहा हूँ। सूरह कौसर का जो आमिल होगा वो पहले दिन ही बैठेगा परी की हाज़िरी के लिए, तो परी कड़क करके सामने आ जाएगी। आज मैंने आपको असल राज बताया है। तरीकाकार यही है, जब तक आप सूरह कौसर के आमिल नहीं होंगे उस वक़्त तक आप जितनी भी नशिस्तें दे लें, जितने भी चिल्ले कर लें, जितने भी वजीफ़े कर लें, सूरह कौसर के ज़रिए परी हाज़िर होने वाली नहीं है। परी हाज़िर होगी जनाब पूरे परहेज़ात के साथ, जलाली जमाली परहेज़ के साथ। आप 1.25 लाख का विर्द निकालें, यानी 1.25 लाख मरतबा आप सूरह कौसर को पढ़ें। आप रोज़ाना 2754 बार पढ़ें एक नशिस्त में, या आप ये भी कर सकते हैं कि आप रोज़ाना 3 नशिस्तें दे सकते हैं, नमाज के बाद दे सकते हैं। 918 मरतबा की एक नशिस्त दें, तो 3 नशिस्तें अगर आप रोज़ाना देते हैं तो वो 2754 बनता है। आज मैंने आपको तरीका बता दिया है। जब आप सूरह कौसर के आमिल बन जाएंगे तो यकीन जाने जैसे ही आप सूरह कौसर के किसी भी मकसद के लिए बैठेंगे तो वो पहली ही नशिस्त में आपका काम हो जाएगा। जी, अब आते हैं परी के अमल की तरफ। इस परी का ताल्लुक 14वीं के चांद के साथ है। 14वीं का चांद जो पूरी आबोताब में होता है, आपको भी नज़र आता है कि आज 14वीं की तारीख है। आप 14वीं की रात को कोई सा भी दिन हो, लेकिन उस दिन 14 तारीख होनी चाहिए चांद की। आप अपनी छत पे चले जाएं, वुज़ू वगैरह करके नमाज इशा की अदा कर लें। इशा के बाद आप थोड़ा सा लेट कर लें,
یعنی 11-12 بجے کے قریب رات کو آپ چھت پہ، کھلی چھت پہ بیٹھتے ہیں، چھت پہ کوئی آئے جائے بالکل نہ، آپ ایک چاک لے لیں یا کوئلہ لے لیں، کوئلے کے اوپر آپ 3 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے آپ زمین پہ دائرہ لگا لیں، دائرہ لگا کر آپ نے اس دن کپڑے سفید پہننے ہیں، سر پہ جو آپ نے ٹوپی پہننی ہے وہ بھی سفید ہونی چاہیے۔ اگر خواتین یہ وظیفہ کر رہی ہیں تو وہ سفید کپڑا پہنیں ٹوٹلی، اور سفید اوپر دوپٹہ لیں اپنا سر ڈھانپنے کے لیے۔ تو آپ تسبیح پکڑ لیں ہاتھ میں، چاہے ڈیجیٹل تسبیح ہو چاہے دانوں والی، لیکن آپ کی گنتی زبردست ہونا چاہیے۔ آپ بیٹھ کے جب آپ نے حصار لگائی ہے 3 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے چاک یا کولے سے، بیچ میں آپ بیٹھ گئے ہیں، اور یہاں پہ میں یہ بھی بات آپ کو کہہ دوں کہ خوشبو سے آپ نے معطر ہونا ہے، عطر گلاب استعمال کریں، اصل والا اچھا عطر استعمال کریں۔ اگر خواتین کر رہی ہیں اگر وہ نہ بھی عطر لگائیں تو کوئی ایسی بات نہیں، لیکن مردوں کو عطر لگانا چاہیے۔ تو بات یہ ہے کہ جب آپ بیٹھے ہیں دائرے میں تو آپ نے ڈیجیٹل تسبیح ہاتھ میں پکڑ لیں اور چاند کی طرف دیکھنا شروع کر دیں۔ چاند کی طرف آپ مسلسل دیکھ رہے ہیں، آپ کی نظر ادھر ادھر نہیں جانی چاہیے۔ تو آپ 7 دفعہ درود ابراہیمی پڑھیں، پھر اس کے بعد آپ پری کی حاضری کی نیت سے 2754 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، یہ آپ نے 2754 مرتبہ پڑھنی ہے، اور آپ کی مسلسل جو نظر ہے وہ چاند کی طرف رہے گی۔ جیسے ہی آپ کی پڑھائی ختم ہوگی آپ کے سامنے سفید لباس میں ایک خوبصورت پری کھڑی ہوگی۔ اگر آپ کی مکمل نہیں ہوئی تو پری اگر حاضر ہوگی ہے تو آپ نے اس سے کوئی بات نہیں کرنی، آپ نے 2754 مرتبہ پڑھ کے بعد میں 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے، تو اس کے بعد وہ پری خود پوچھے گی کہ آپ نے مجھے کس لیے بلایا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے اس کا نام پوچھنا ہے کہ آپ کا نام کیا ہے، وہ اپنا نام بتائے گی، پھر آپ نے اسے کام بتانا ہے کہ لو جی میرے حالات خراب ہیں، میرے یہ مسئلے مسائل ہیں، میرے گھر کے جو ہے وہ اخراجات نہیں چل رہے، تو اس کے بارے میں کوئی بندوبست کریں، میری پیار محبت میں ناکامی ہے، لوگ مجھے اچھا نہیں سمجھتے، یعنی کوئی بھی حاجت ہے تو آپ پری سے ڈسکس کر سکتے ہیں۔ یہ پری چاند کی 14ویں کو ہی حاضر ہوگی، اگر آپ اسے دوبارہ حاضر کرنا چاہیں گے تو چاند کی 14ویں کو ہی حاضر ہوگی، اس کے علاوہ کسی دن بھی حاضر نہیں ہوگی، اور اس سے جو بھی چیز آپ نے ڈیمانڈ کرنی ہے تھوڑی دیر کے لیے وہ آپ کے سامنے رہے گی۔ اس پری کا نام، بہت سارے لوگ تو نام بھی پریوں کا لے لیتے ہیں، لیکن اس پری کا نام وہ خود بتائے گی کہ اس کا کیا نام ہے، اور یہ کر کے اس کے بعد آپ اس سے ڈیمانڈ جو کرنا ہے کر کے اس کے بعد اسے رخصت کریں، اور پھر اللہ کا نام لیں، ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھ کر آپ دائرے سے باہر آ جائیں۔ اب طریقہ کار یہ بھی ہے، یہاں پہ میں کہوں کہ جب آپ اس سے ہم کلام ہوں پری سے، تو آپ ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے ہم کلام ہوں تو زیادہ بہتر ہے، پھر یعنی نقصان کا اندیشہ نہیں ہے۔ یہ پری ویسے نقصان دینے والی نہیں ہے، لیکن جب ہم کلام ہو، پری آئی ہے، اس نے پوچھا آپ نے مجھے کس لیے بلایا ہے، تو آپ نے ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے پھر اس سے ہم کلام ہوں، تو اللہ کی مہربانی سے وہ پری آپ کے تابع دار ہوگی، اور کوشش کریں اس سے بڑے اچھے طریقے اور اچھے لہجے سے بات کریں، آپ کا وہ ہر کام کرے گی انشاءاللہ۔ لیکن میں یہ کہہ چکا ہوں کہ جب تک آپ سورہ کوثر کے عامل نہیں بنتے اس وقت تک پری حاضر نہیں ہو سکتی، اس وقت تک آپ سورہ کوثر کے ذریعے کوئی کام نہیں لے سکتے جلدی۔ آپ سورہ کوثر کا پہلے 1.25 لاکھ مرتبہ آپ نے ورد نکالا ہوا ہے، اس کی زکوٰۃ نکالی ہوئی ہے 1.25 لاکھ مرتبہ، آپ سورہ کوثر کے عامل ہیں، تو پھر یہ سارے کام ممکن ہیں۔ اگر کہیں کہ آپ بیٹھتے ہی آپ 2754 مرتبہ پڑھیں اور پری حاضر ہو جائے، جنات حاضر ہو جائے، یہ کبھی نہیں ہوگی۔ آج میں نے راز کی بات آپ کو بتا دی ہے، اس پہ عمل کریں۔ اگر آپ کو کوئی دشواری ہوتی ہے اس دوران تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پہ مجھے رابطہ کر سکتے ہیں، میں آپ کی رہنمائی کرنے کے لیے تیار ہوں، اور آپ کو پوری رہنمائی ملے گی انشاءاللہ۔ اور اسی طریقے سے آپ زکوٰۃ نکالیں گے، اور آپ پہلے سورہ کوثر کے عامل بنیں، پھر اس کے بعد حاضری کریں تو فوری حاضری ہوگی۔ میں امید کرتا ہوں میرے دیکھنے والے عامل کامل ٹی وی والے، آپ کو میرا آج کا جو
پروگرام ہے پسند آیا ہوگا، آج کا وظیفہ بھی پسند آیا ہوگا، اور اس میں نے حقیقت سے آپ کو آگاہ کر دیا ہے کہ جب تک آپ سورہ کوثر کے عامل نہیں ہیں اس وقت حاضری نہیں ہو سکتی۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نئے عمل کے ساتھ اور بہترین عمل کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے ڈاکٹر رومی شاہ بخاری کو اجازت دیں۔ خدا حافظ۔